बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन का मकसद आपके लिए इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ लेके आना है, ताकि जब आप अपने सरमाए को प्रॉपर्टी की सूरत में कन्वर्ट करें तो आपकी नज़र में बेहतरीन ऑप्शंस जो हैं वो हमारी टाइमलाइन, हमारी वीडियोस के ऊपर मौजूद हों, जिनमें से आप पिक एंड चूज़ करके अपने बजट के मुताबिक एक बेहतर प्रॉपर्टी प्लान जो है उसको इनिशिएट कर सकें और अपने आने वाले बेहतर मुस्तकबिल को प्लान कर सकें। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं डी मार्केटिंग के ऑफिस में और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक ऐसी सोसाइटी को इस्लामाबाद की जो इन्वेस्टर्स के लिए हेवन का दर्जा रखती है। मेरी मुराद है पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद से। पार्क व्यू सिटी रिसेंट पास्ट में उन्होंने एक बहुत बड़ा गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम जो है वो एंटर करवाया। एक वॉक ड्राइव इन कॉन्सर्ट जो है वो प्लान किया, जिसकी वजह से पार्क व्यू सिटी जहां पाकिस्तान में, वहीं पाकिस्तान से बाहर भी इसकी गूंज जो है वो सुनाई दे रही है। पार्क व्यू सिटी में किस किस किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो मौजूद हैं, इसके ऊपर हम सीरीज़ ऑफ प्रोग्राम्स करेंगे। आज जो हमारा प्रोग्राम है वो स्पेसिफिक रेजिडेंशियल पर्पस के लिए पार्क व्यू सिटी के अंदर जो अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं उनको डिस्कस करना है। हम मौजूद हैं डी मार्केटिंग के सीईओ जनाब शाहिद दस्ती साहब के साथ। रिसेंट पास्ट में इन्होंने एक बहुत बड़ा टाइटल अपने नाम किया, उस टाइटल के हवाले से भी इनसे जानेंगे और डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि पार्क व्यू सिटी के अंदर क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। शाहिद दस्ती साहब, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। जी, मेहरबानी। शाहिद दस्ती साहब, मुझे बताइए कि रिसेंट पास्ट में आपको पार्क व्यू सिटी के चेयरमैन अलीम खान साहब की जानिब से एक बहुत बड़ा टाइटल दिया गया। वो टाइटल एग्जैक्टली है क्या था और वो अचीवमेंट क्या थी जिसके बायस आपको ये टाइटल दिया गया? वो देखें जी, वो सेल पार्टनर ऑफ द मंथ होता है। ठीक है। तो उसमें वो एक महीने की जो सेल्स कैलकुलेट करते हैं, उसमें बड़ा टफ कंपटीशन होता है। काफ़ी दोस्त उसमें उस रेस में शामिल होते हैं। ठीक है। तो उसमें हमें वो अवार्ड मिला था और इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि वो हम अवार्ड मेंटेन करेंगे। जो सेल पार्टनर ऑफ द मंथ का है उसको हम मेंटेन करेंगे। शायद साहब, मेरी और प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन के देखने वाले तमाम दोस्तों की आपके लिए दुआ है कि आप इसी तरह से कामयाबी का सफ़र जो है वो करते चले जाएं। जी सर। मुझे बताइए, पार्क व्यू सिटी लोकेशन के हवाले से जो लोग हमारे इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, थोड़ा सा लोकेशन को ब्रीफ कीजिए और मुझे बताइए कि डेवलपमेंट की सिचुएशन क्या है, कितने ब्लॉक्स जो हैं उनकी पोजीशन हैंड ओवर हो चुकी हुई है और आइंदा आने वाले दिनों में क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ इसमें डेवलप होने जा रही हैं? जी शहजाद साहब, ये जो है पार्क व्यू सिटी ये कुरी रोड पे मलोट रोड के साथ एक पूरा हिली एरिया है, वहाँ पे ये वाक़ है और सोसाइटी। तो इसका जो है क्लाइमेट बहुत अच्छा है, पूरा लश ग्रीन एरिया है, क्लाइमेट बहुत अच्छा है यहाँ पे। इस्लामाबाद का और वहाँ का अगर टेम्परेचर देखा जाए तो 5 डिग्री टेम्परेचर का भी फ़र्क होता है। तो इसके अलावा इसके साथ बोटेनिकल गार्डन भी मौजूद है। तो दूसरा एक बहरिया एनक्लेव सोसाइटी भी इससे आगे है। तो इसके अलावा जो इसके ABCD ब्लॉक वो डेवलप हो चुके हैं। रिसेंटली पिछले कोई तकरीबन 4-5 महीने पहले इनका H ब्लॉक की इन्होंने पोजीशन दी थी। ठीक है। तो उसका जो डाउन टाउन है, कमर्शियल इस्लामाबाद डाउन टाउन, वो भी पार्क व्यू में वाक़ है और वहाँ पे बड़ी स्पीड से कंस्ट्रक्शन हो रही है। और जो इनके ब्लॉक इस टाइम पोजीशन वाले हैं, वहाँ पे मतलब फैमिलीज़ भी मौजूद हैं और नए घर भी काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं। तो इसके अलावा इनके जो आगे वाले ब्लॉक हैं, जैसे ओवरसीज़ ब्लॉक और गोल्फ स्टेट, वो इस टाइम इंस्टॉलमेंट प्लान पे हैं। 2 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान है उनका गोल्फ स्टेट जो इस टाइम चल रहा है। ठीक है। तो उस पर इस टाइम ज़्यादा फोकसिंग उस पे हम लोग कर रहे हैं। ठीक है। तो जिन लोगों के पास इंस्टॉलमेंट पे मतलब फुल पेमेंट पे वो नहीं होता, उनको इंस्टॉलमेंट प्लान पे ले जाते हैं। यानी कि बात करने का मकसद ये है कि जो एंड यूज़र अगर एक साथ इतनी ज़्यादा अमाउंट जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता तो वो इंस्टॉलमेंट प्लान को इनिशिएट कर सकता है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। जो शायद साहब, मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन का शोबा जो है उसके अंदर एक मैसिव रेवोल्यूशन जो है वो देखने में आ रहा है। बहुत से नए आइडियाज़ सोसाइटीज़ लेके आ रही हैं। पार्क व्यू सिटी ऑलरेडी एक डेवलप सोसाइटी है। आइंदा जो अपने प्रोजेक्ट्स ये लेके आ रही है, जैसे आपने बताया कि ओवरसीज़ ब्लॉक है, उसके बाद गोल्फ स्टेट है, मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा कि एमिनिटीज़ के एतबार से पार्क व्यू सिटी अपने लोगों को दे चुकी है, आइंदा फ्यूचर में उसमें क्या तब्दीलियाँ आप देखने में आ रही हैं? नहीं, देखें, इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट के हवाले से देखें तो वो एक बेस्ट सोसाइटी है जहाँ पे मतलब बेस्ट क्वालिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। आप उनके रोड्स देख लें, उनका डेवलपमेंट का जो स्ट्रक्चर है वो देख लें, तो वो आपको बिल्कुल दूसरे सोसाइटी से बिल्कुल डिफरेंट नज़र आएगा। ठीक है। तो इसी तरह वो मतलब जो टाइम
گزرنے کے ساتھ ساتھ جو اپنے نئے بلاک لانچ کر رہے ہیں صاحب، اس میں وہ مزید جو پیچھے گیپ رہ جاتے ہیں ان کو بھی اوور کم کرتے ہیں، اور اس میں جو لیٹسٹ نئی سے نئی جو ٹیکنالوجی چیزیں وہ استعمال کر رہے ہیں. اب جیسے ان کا ڈاؤن ٹاؤن ہے، ڈاؤن ٹاؤن اسلام آباد، وہاں پہ ڈانسنگ فاؤنٹینز ہیں، تو وہ ایک باہر کی کمپنی کو، ایک چائنیز فرم ہے جو اس کو کنسٹرکٹ کر رہی ہے. اس کے علاوہ وہاں پہ کوئی 150 کنال پہ ایک ہائی رائز بلڈنگ بن رہی ہے، جو بھی اس کی بھی کنسٹرکشن ایک باہر کی کمپنی کے ساتھ ان کی ہوئی ہے. مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بالکل جو ہمارے گروپ کے چیئرمین ہیں عبدالعلیم خان صاحب، ان کا جو ویژن ہے کہ یہاں پہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ایک معیار ہونا چاہیے، اور وہ جو بھی نیا بلاک لاتے ہیں یا جو بھی نئی چیز لاتے ہیں اس کو اسی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے حساب سے دیکھتے ہیں کہ وہ وہاں پہ چیزیں اس حساب سے ہونی چاہیے. علیم خان صاحب بڑے پروگریسو پولیٹیشین بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر میں پارک ویو سٹی جو ہے وہ ایک آئی تھنک اس قسم کا پروجیکٹ ہے جو اپنی مثال آپ ہے. آپ تو بڑے کلوزلی ان کو دیکھ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ پارک ویو سٹی کے اندر انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے زیادہ لوگوں کا انفلوئنس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے یا اینڈ یوزر اس کو زیادہ اویل کر رہا ہے؟ میں یہ جاننے کا میرا مقصد یہ ہے کہ سرمایہ کو جب پراپرٹی کی صورت میں کنورٹ کیا جاتا ہے تو بیک آف مائنڈ ڈیفینیٹلی ایک بہتر لیونگ سٹینڈرڈ ہوتا ہے. اگر انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے ہو تو اینول بینیفٹ جو ہے وہ اپنے مائنڈ میں رکھ کے کرتے ہیں. تو کس طرح کے رجحان کے لوگ جو ہیں وہ اس کو زیادہ انیشیٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، جو آپ نے شہزاد صاحب بات کی ہے، عبدالعلیم خان صاحب ایک بہترین نام ہے اس ٹائم پراپرٹی، اور اس میں لاہور میں انہوں نے بڑا اچھا پروجیکٹ ڈیلیور کیا ہے، اور اسلام آباد میں جو ان کا پارک ویو سٹی ہے وہ بالکل ایک الگ طرز ہے اس کی ان کا جو ویژن ہے اس کے مطابق وہ چیزوں کو چلا رہے ہیں. تو میرے خیال میں انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو کے حساب سے اور لیونگ کے دونوں کے حساب سے یہ بہت زبردست سوسائٹی ہے. جو مطلب دوسرا دیکھیں، انویسٹمنٹ چھوٹا انویسٹر بھی اس میں انویسٹ کر سکتا ہے کہ ایک 10 سے 15 لاکھ روپے کی ڈاؤن پیمنٹ پہ اگر کوئی پلاٹ لیتا ہے تو اس میں بھی اس کو اچھا ریٹرن ملتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ اپنا ایک گھر بنانے کا جو خواب ہوتا ہے وہ بھی پارک ویو میں انسٹالمنٹ پلان سے بھی پورا ہوتا نظر آتا ہے، اور اگر کوئی پوزیشن والا پلاٹ لینا چاہتا ہے تو وہ بھی اپرچونٹی موجود ہے وہاں پہ. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے بتایا کہ کرنٹلی 2 بلاکس کی بکنگز جو ہے وہ اویلیبل ہے، کیا مارکیٹ میں کچھ اور انوینٹریز جو ہیں وہ بھی موجود ہیں، آپ ان کو اون کر رہے ہیں؟ جو لوگ آلریڈی پوزیشن والے پلاٹس ہیں اگر ان کو اویل کرنا چاہیں تو؟ ہاں جی، دونوں وہ ہیں، کیونکہ جو ان کا اے بلاک، بی بلاک، سی بلاک، ای بلاک اور ڈی بلاک ہے اور ایچ بلاک ہے، وہاں پہ بھی پوزیشن والے پلاٹ اویلیبل ہے. اور 2 کنال کے پلاٹ ڈی بلاک میں، جیسے ہلز کے اوپر 2 کنال کا پلاٹ ہے وہ بھی اویلیبل ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو 5 مرلے کا جیسے ایچ بلاک ہے وہاں پہ، بلکہ ریسنٹلی یہ ایچ بلاک کی ایکسٹینشن لا رہے ہیں جس میں کوئی تقریباً 100 کے قریب پلاٹ ہیں، تو وہ بھی ایک بہترین اپرچونیٹی ہوگی. اچھا، مجھے ایک بات بتائیے کہ آپ پارک ویو سٹی کو بڑا تھورلی آپ پارک ویو سٹی کے اندر آپ کام کر رہے ہیں. پارک ویو سٹی کی جو انوینٹریز ہیں، جو مارکیٹ ہے، آپ اس کو بڑا ڈیڈیکیٹڈلی آبزرو کر رہے ہیں اور اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. کرنٹلی آپ کی طرف سے ریکمینڈڈ جو اپنے دیکھنے والوں کے لیے ہیں وہ کیا تجویز یا ایڈوائس ہوگی جس میں آپ ان کو کیا ریکمینڈ کریں گے؟ کیا گولف اسٹیٹ زیادہ بہتر ہے یا اوورسیز بلاک زیادہ بہتر ہے؟ یہ جو آلریڈی پوزیشن والے پلاٹس ہیں آپ ان کو ریکمینڈ کریں؟ جی دیکھیں، اس ٹائم میرے حساب سے اسلام آباد کی ٹاپ موسٹ سوسائٹی میں پارک ویو سٹی کا نام ہے اس ٹائم. اگر ہم انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو کے حساب سے دیکھیں تو پارک ویو سٹی کی سیلز پرچیز جو آلریڈی جنہوں نے کوئی پلاٹس لیے ہوئے ہیں ان کی سیل پرچیز بھی بہت اچھی ہے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی وہاں پہ گھر بنانا چاہتا ہے تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پوزیشن والے پلاٹ بھی موجود ہیں. اور اگر جس بندے کا فیوچر کا پلان ہے جو مطلب اس ٹائم پے نہیں کر سکتا ساری، وہ انسٹالمنٹ پلان پہ گولف اسٹیٹ پہ، کیونکہ گولف اسٹیٹ جو چیز بننے جا رہی ہے وہ دبئی طرز پہ، جیسے دبئی میں گولف اسٹیٹ کے نام سے ایک وہ ہے، تو یہ بالکل دبئی طرز پہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے حساب سے ایک بلاک بننے جا رہا ہے. تو میں دوستوں کو یا اپنے سننے والے ان کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ گولف اسٹیٹ میں انسٹالمنٹ پہ اگر ایک پلاٹ لے لیتے ہیں تو وہ فیوچر کی آپ کی بہترین انویسٹمنٹ بھی ہوگی. اس کے علاوہ اگر آپ وہاں رہائش رکھنا چاہیں گے تو وہ فیوچر کے لیے رہائش کے لیے ایک بہترین جگہ ہوگی. یعنی کہ آپ انویسٹمنٹ اور رہائش دونوں اعتبار سے یہ اوورسیز کے لیے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا آپ سے. میرا کوشچن یہ ہے کہ جو لوگ پاکستان میں موجود نہیں ہیں اور وہ پراپرٹی کے اندر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ جیسا خود بھی جانتے ہیں کہ راولپنڈی اسلام آباد کی مارکیٹ کمپیریٹیولی
پاکستان کی اوور آل جتنی ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے اس میں بہت زیادہ ایمرجنگ مارکیٹ ہے, گروئنگ مارکیٹ ہے, بڑی میچیور مارکیٹ ہے, جس میں بینیفٹ جو ہے وہ لوگوں کو بہت ریپڈلی مل رہا ہوتا ہے. اوورسیز پاکستانی اگر اس میں انیشیٹ کرتے ہیں تو کیا بکنگ کے وقت پہ ان کا یہاں پہ موجود ہونا ضروری ہے؟ اگر نہیں ہوتے ہیں تو اس کا آپشنز جو ہیں وہ کیا ہیں, اور کس طرح سے ان کا سرمایہ یا جو وہ پراپرٹی اپنے نام پہ شفٹ کر رہے ہیں وہ کس طرح سے محفوظ ہوگی سارا کا سارا؟ وہ دیکھیں جی, اس میں انہوں نے پارک ویو سٹی کا ایک بہت اچھا ہوا ہے, انہوں نے جو اپنے سیلز پارٹنر رکھے ہوئے ہیں, جو اتھرائز ڈیلر رکھے ہوئے ہیں, آپ ان کا جو اپنا ایک اکاؤنٹ بھی ہوتا ہے, اس میں وہ پاکستان کے جس کونے میں بیٹھے ہیں وہاں سے وہ ڈائریکٹ اس کو آن لائن بھیج سکتے ہیں اور یہاں پہ اپنا ڈیٹا چیزیں بھیج کے اپنا پلاٹ بک کروا سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ جیسے میں نے بتایا کہ جو عبدالعلیم خان صاحب کا وی این ہے وہ پارک ویو سٹی کو ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ایک سوسائٹی بنا رہے ہیں. تو جو اوورسیز پاکستانی جنہوں نے سارا وقت باہر گزارا ہے اور جب وہ اگر پاکستان شفٹ ہونا چاہتے ہیں تو ان کو ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی یا جیسے وہاں کا ماحول تھا اس طرح کی ان کو ایک لوکیلٹی مل سکتی ہے یہاں پہ. دستی صاحب تھینک یو سو ویری مچ پروگرام پراپرٹی سولوشن کو وقت دینے. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا شو. دستی صاحب نے اپنے انٹرویو کے دوران کمرشل پروجیکٹس کا بھی ذکر کیا جو پارک ویو کے اندر سچویٹڈ ہیں. آنے والے پروگرام میں ہم ڈیفینیٹلی ان کو ڈسکس کریں گے. اپنے میزبان آغا شہزاد زبیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.